بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے زمین نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام زرمین، معنی امیر، دولت مند، جنس لڑکی، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر ایک۔ لکی دن اتوار منگل، لکی رنگ نیلا سبز، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتے تانبا۔ حصول زندگی، آپ خود کو تنہا محسوس کرتے ہیں، آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ گھل مل کر رہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔